دستکاری کے ساتھ میں حاضر ہوں۔ ناظرین، آج میں آپ کو 6 ماہ کے بچے کا جوتے کا ڈیزائن دکھاؤں گی۔ یہ 2 کلر میں بنایا گیا ہے، بلیک اینڈ وائٹ۔ اوپر اس کے پھول لگایا گیا ہے بلیک کلر کا۔ یہ اس کے ساتھ تسمے بھی لگائے گئے ہیں۔ یہ بہت ہی پیارا لگ رہا ہے ڈیزائن، یہ دیکھیں۔ ناظرین، میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ اللہ حافظ۔